बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इंसाफ टीवी। नाज़रीन, आज मार्केट में एक नई ऑडियो जो है ना वो वायरल हो रही है। जो ऑडियो लीक की गई है वो बुशरा बीबी और जुल्फी बहारी से रेलिवेंट है कि ये ऐसी ही ऑडियो लीक की गई है कि जैसे कि पहले प्राइम मिनिस्टर हाउस से इमरान खान साहब की और शहबाज शरीफ साहब की और दूसरे मिनिस्टर्स की वीडियोस और ऑडियो जैसे लीक की जाती रही है या करवाई जाती रही है, ऐसे ही बड़ी एक वक़्त को चूज़ करके और चीज़ों को मैनेज करके प्लान करके इस ऑडियो को लीक किया गया है। ये ऑडियो बेसिकली लिंक रखती है जुल्फी बहारी और बुशरा बीबी से लिंक रखती है, जिसमें इमरान खान साहब की जो तोशा खाना का केस है, घड़ी का केस है, उसको इतनी हाइप क्रिएट करने के लिए दोबारा इसको जो है ना वो एक मार्केट में लॉन्च किया गया है और इसके नए किरदार भी इस स्टोरी के अंदर जो है ना वो शामिल कर लिया गया है। ये जो भी ऑडियो है इसको आपको सुनवाने से पहले, अपने नाज़रीन को सुनवाने से पहले, ये एक चीज़ एक समझने वाली चीज़ है कि इतनी इतनी बड़ी करप्शंस, अरबों खरबों की चोरियां, डकैतियां और मुल्क डिफॉल्ट होने के करीब है और हर तरह की बाकी जो है तशद्दुद, हर तरह की करप्शंस और इसका शहबाज शरीफ साहब के केसेस, मरियम नवाज के केसेस, इमरान उसके हमारे जो एक्स प्राइम मिनिस्टर रहे नवाज शरीफ साहब के केसेस और मुल्क डिफॉल्ट होने के करीब, जिस तरह मैंने पहले भी बताया, फटअप के मसले, IMF के इश्यूज और जनाब साहब महंगाई का, ये सारी चीज़ों को छोड़ के सिर्फ एक घड़ी के ही पॉइंट को इस वक्त क्यों जो हाइप क्रिएट की जाते। सबसे पहले ये वीडियो सुने, सॉरी ये ऑडियो लीक सुने जो बुशरा बीबी और जुल्फी बहारी के दरमियान है, फिर उससे आगे नेक्स्ट बात करते हैं। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब की कुछ घड़ियां हैं, उन्होंने कहा है कि आपको बेचते हैं, आपको भेज दूं, वो आपकी उनको बेच वगैरह दें क्योंकि उनकी यूज की नहीं है, तो वो चाहते हैं वो आप कहीं कर दें। जरूर मुर्शद, मैं कर दूँ। नाज़रीन, बात यह है कि ये जो आपने ऑडियो सुनी इसमें आपने जैसा कि आपने सुना कि बुशरा बीबी ये बोल रही जुल्फी बहारी को कि ये घड़ियां खान साहब के इस्तेमाल की नहीं है, तो खान साहब ने कहा था कि ये आपको दे दे कि कहीं पे बेच दे। तो है इसमें अगर देखा जाए तो कोई इलीगल तो बात ऐसी हो नहीं रही कि जिसकी वजह से ऐसी कोई एक्शन वाली बात की जाए कि देखो ये कि इलीगल एक्टिविटी की जा रही है। इमरान खान साहब ने जैसे कि पहले भी एडमिट किया, जो पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक है कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर जो है ना उसकी कुछ परसेंटेज 20%, 30% उसकी मालियत पे करके तोशाखाना से वो घड़ी ले सकता है, वो गिफ्ट ले सकता है और उसे अपने इस्तेमाल के रख सकता है। जब वो उसके इस्तेमाल में आ जाएगी, जब उसकी मलकियत में आ जाएगी, तो वो चाहे उसे सेल करे या रखे या वो उसका मैटर होता है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो तोशाखाना के रेलिवेंट केस है, पीछे भी जब पूरी कंपेन जारी थी इसको डिस्क्वालीफाइड करने की इमरान साहब को, तो तब ये ऑडियो लीक क्यों नहीं की गई है? तो अगर अब की गई है तो अब इसकी वजह क्या है और किसने ये लीक करवाई? अभी यहाँ पे चंद चीजें गौर करने वाली चीजें हैं कि देखिए, ये जो मोहम्मद शफीक नामी शख्स इसमें नया किरदार ऐड किया है कि पहले ये किधर था? पहले तो वो दुबई का जो थे, एक साहब थे जिन्होंने वो ली थी घड़ी, जो इनको जियो के जो एक एंकर पर्सन है शाहजेब सादा ने उन्होंने जो की थी, उन्होंने कॉन्फ्रेंस की थी, उन्होंने अपना प्रोग्राम किया, उसमें सब कुछ एक्सपोज किया। तो तब ये बंदा किधर था? मोहम्मद शफीक नामी, जो लाहौर में ये गोल्डन मार्केट के अंदर बैठा करता था। अब ये बंदा कहां से इनको इंटरप्ट कर लिया? तब ये ऑडियो क्यों से लीक की गई? अभी ये सारी चीजें देखी जाए तो इसके पीछे वो ही बात नजर आती है कि जो मैंने अपने सेकंड लास्ट व्लॉग में कहा था कि अगर तो ये हमारे नए आर्मी चीफ जनाब जनरल हाफिज आसिम मनीर साहब के आने के बाद भी अगर पॉलिसीज, अगर मामला तो वही रहते हैं, तो सीधी सीधी सी बात है ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है जिन्होंने फैसल बाडा को लॉन्च किया था। ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है कि जिन्होंने परवेज रशीद की वीडियो लीक करवाई थी। ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है कि जिन्होंने जनाब साहब अरशद शरीफ का कत्ल किया था। ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है जिन्होंने इमरान रियाज खान के ऊपर FIR कटवाई थी। ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है जिन्होंने शहबाज गिल के ऊपर FIR करवाई थी। ये उन्होंने ही ऑडियो लीक करवाई है कि जिन्होंने आजम स्वाति के खिलाफ क्रैकडाउन किया था और उसको नंगा कर तशद्दुद किया था। ये सारे के सारे पीछे जितने करने वाले ये एक ही पलवंदा जो है ना, वो सारे का सारा एक ही पॉइंट पे जाके जो कॉमन सेंस बॉडी वो रुक रहा है।
ابھی بات یہ ہے کہ یہ ہم تو بڑی ایک پازیٹیو ایک ایکسپیکٹیشنز لے کے بیٹھے ہوئے تھے کہ جب یہ نئے آرمی چیف صاحب آئیں گے تو پرانی باتیں ختم ہو جائے گی، لیکن یہاں پہ کوئی چانس ایسا نظر نہیں آ رہا۔ اعظم سواتی کا معاملہ ویسے ہی لٹکا جا رہا ہے جناب صاحب۔ شہباز گل کے اوپر دوبارہ ایف آئی آر کٹنا شروع ہو گئی ہے، کراچی میں بھی کٹ گئی ہے، لاہور میں بھی کٹ گئی ہے، اور بلوچستان میں بھی اس کی ایک ایف آئی آر جو ہے نا وہ کاٹ دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب صاحب چہرہ بس بدلا ہے، حرکتیں کو نہیں بدلی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری کی ساری اسٹیبلشمنٹ جو مسلسل جو ہے نا وہ اپنا رول ادا کر رہی ہے۔ دوسری طرف سے جنرل باجوہ بھی جو ہے نا وہ اعلان جنگ کر کے جناب صاحب مارکیٹ میں آ چکے ہیں، میدان میں آ چکے ہیں۔ وہ ایک لا کے مطابق 2 سال میں ڈائریکٹلی اپنی زبان تو نہیں کھول سکتے، لیکن انہوں نے کچھ صحافی، کچھ ٹٹو صحافی خریدے ہوئے ہیں، اینڈ منصور علی ہاں از ون آف دیم۔ اور بہت زیادہ ایسے صحافی ہے کہ جن کے ذریعے وہ اپنا پیغام جو ہے نا وہ مارکیٹ میں پھیلا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ جب تک یہ لوگ ایسے ہی کھلے عام، جب تک ان لوگوں کا احتساب نہیں ہوگا، تب تک ایسے لوگوں کے اوپر جو ہے دوسرے شریف لوگوں کے اوپر یہ کیچڑ جو وہ اکھاڑتے رہیں گے۔ اب بات یہ ہے کہ پوائنٹ پہ آتے ہیں کہ یہ جو گھری والا معاملہ ہے، گھری والے معاملے کے اندر عدالت اپنا فیصلہ سنا چکی ہے، سارے معاملات ہو چکے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود بھی اس کو دوبارہ ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو کسی طریقے ڈسکوالیفائڈ کر کے کھیل کے میدان سے باہر نکالا جائے۔ بشرا بی بی جو ایک کہا جاتا ہے کہ مذہبی خاتون بھی ہے، باقی اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے، اس بندی نے کبھی اس کا کوئی اس سیاست میں کبھی آج تک کوئی آفیشیل بیان نہیں آیا، کبھی آفیشیل اس کی سٹیٹمنٹ نہیں آئی۔ ایک ایسی چیز کو ایسی بے تکی چیز کے ساتھ جوڑ کے بیسیکلی مقصد کو نہیں لیکن کسی اور چیز سے جو عوام کا، جو قوم کا جو ہے نا وہ دھیان جو ہے نا وہ ہٹایا جا رہا ہے۔ تو میں اب سب اپنے اسپیشل جو ہے جرنلسٹ بھائی ہیں، جو یوٹیوبرز ہیں، ان سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اصل میں جو ریزن ہے، اس کو کرنے والا کون ہے؟ اس کو کرنے والی ایک ہی چیز ہے، وی آر اسٹل اسٹینڈنگ دیئر۔ ہم اسی کا نام لیں گے جن کا نام انہوں نے لیا تھا ارشد شریف کی ماں نے سپریم کورٹ میں جا کے، جناب آنریبل ججز کے سامنے، کہ آنریبل میں ان کو بھی نہیں بولوں گا، وہ بھی آنریبل نہیں ہے۔ آنریبل وہ بندہ ہے کہ جو واقع جنرلی انصاف کا دعوے دار ہے، وہ تو خود بکے ہوئے ہیں ججز کے سامنے جا کر ارشد شریف نے باجوہ کا، جنرل ندیم کا اور ایک اور میجر ہے ان کا نام لیا تھا۔ اصل میں یہ سارے رول کے پیچھے وہی ہے۔ اب کوسچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے باوجود بھی جنرل باجوہ ریٹائر ہو چکے ہوئے ہیں، وہ آرمی کے ادارے سے ڈسکنیکٹ ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ چیزیں چاہ رہی ہے، اٹس مینس کہ جو نئے آرمی چیف ہے ان کا یہ سارا رول ادا ہو رہا ہے۔ تو پاکستانیوں کے جب تک یہ چیزیں کیری آن رہے گی، ملک جو ہے نا، ملک ہمارا پہلے ڈیفالٹ ہونے کے قریب آ چکا ہے۔ 32 ارب ڈالر کہاں سے دینے ٹوٹل آپ کے ہمارے اکاؤنٹ میں، فائنانس اکاؤنٹس کے اندر منسٹر کے پاس آپ کیلکولیشن دیکھیں تو آئی تھنک 7 ارب ڈالر بھرے ہوئے ہیں۔ اب 32 ارب آپ نے انسٹالمنٹ پے کرنی ہے آئی ایم ایف کو، ادروائز آپ کا ملک ڈیفالٹ ہونے کے قریب جو لگے۔ اب یہ ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے اور ان بغیرتوں کو اپنی چیزوں کا پتا ہوا، جی وہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے۔ تو میرے اسپیشلسٹ جو ہے، اسپیشلی یوٹیوبرز بھائی ہیں، جو جرنلسٹ بھائی ہیں، اپنی آواز کو، حق کی آواز کو، جو انالیسز آپ کو سمجھ میں آتی ہے کہ کون بندہ یہ کیا کر رہا ہے، اپنی آواز انصاف کے لیے، کم سے کم پاکستان کی ڈیفنس کے لیے، پاکستان کے دفاع کے لیے اور آنے والے پاکستان کے مستقبل کے لیے اپنی آواز کو اٹھاتے رہیے گا۔ یہ کلیئر کٹ بات ہے کہ اس کے پیچھے یا تو ایکس اسٹیبلشمنٹ کا جو جنرل تھا وہ ہے، یا تو موجودہ جنرل جناب حافظ عاصم منیر صاحب، موجودہ جو جنرل ہے، اگر ان کی موجودگی میں بھی یہ ساری حرکتیں شہباز گل کے اوپر دوبارہ وہ ایف آئی آر کٹی جا رہی ہے، اعظم سواتی کا دوبارہ معاملہ ہو رہا ہے، دوبارہ آڈیوز لیک کی جا رہی ہے، بھائی یہ آڈیو لیکس کا معاملہ، اس کا مطلب ہے کہ یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے۔ ہمارے منسٹرز، ہمارے پرائم منسٹر، پارلیمنٹیرینز کی جو خفیہ جو آڈیوز ہے وہ سیف نہیں ہے، وہ گفتگو سیف نہیں ہے، تو آپ کا ملک کدھر کھڑا ہے جناب؟ یہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا کہ ہمارا ملک کھڑا کدھر ہے۔ تو لہٰذا جو ادارے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کر رہے۔ ہمیں اپنی ذمہ داری کو پوری کرتے ہوئے ان کو مزید گندا کرنا ہے۔ یہ جو لوگ پاکستان کو گندا کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، انہوں نے پاکستان کو پیچھے چھوڑ کے اپنی اناؤں کو اوپر لے آئے ہوئے ہیں،
ہمیں ان کی اناؤں کے جنازے نکالنے کے لیے ہمیں حق کی آواز ہر وقت اٹھانی ہے، اور تب تک انشاءاللہ تعالیٰ اٹھاتے رہیں گے جب تک پاکستان ان گندے کیڑوں سے پاک نہیں ہو جاتا۔ پاکستان زندہ باد۔